सिंधु साहब से भी ये, क्योंकि वो ज़ाहिर है कि उनका ताल्लुक नून लीग से है, मैं उनसे भी सवाल करना चाहूँगी। वैसे मैंने बाय द वे सवाल आपसे ये किया था कि आप कैसे मेकअप करेंगे JUIFA के साथ, लेकिन वो ज़ाहिर है कि आपकी हुकूमत की टुवर्ड्स हुकूमत इतना ज़्यादा ग्रज है कि वो आपने पूरे जवाब का टाइम जो है वो उस पर निकाल दिया। मैं इस पर दोबारा आपसे सवाल कर लेती हूँ। लेकिन ताहिर खलील सिंधु साहब, ये जो सिचुएशन है इस वक्त, ये इट्स वेरी क्रिटिकल राइट नाउ, क्योंकि ये मुल्क की मईशत के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है और हम नीचे से नीचे जाते जा रहे हैं, चाहे जितने अच्छे इंडिकेटर्स भी सामने आ जाए, हमें हकीकत पता है गरीब बंदे की। तो ना तो आप लोग JUIFA से बात करने में कोई ब्रेक थ्रू मिला है, और PTI के साथ आप लोग बात करने का कह तो रहे हैं, आपकी गवर्नमेंट जो मौजूद है, वज़रा भी ये बात कर लेते हैं निजी महफिलों में भी और मीडिया के सामने भी, लेकिन अमली तौर पर वाकई कुछ नहीं। ये तो ऐसे है कि आपने ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रखा है उनको। बहुत शुक्रिया। मुझे थोड़ा सा इंतहाई अदब और एहतराम के साथ मैं आपसे कुछ बातों पे इख्तलाफ करता हूँ। एक तो धांधला का लफ्ज़ कभी नहीं बोल सकते। अपना कामरान मुर्जा साहब, आपने उन्होंने धांधली भी नहीं कहा और आपने कहा जी उन्होंने कहा जी धांधला हुआ है। तो मुझे थोड़ा सा हुआ है, फील हुआ, क्योंकि बाद में रेफरेंस टू दी कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ से नहीं मैंने कहा, मैंने एक ओवरऑल व्यू जो है वो दिया। अपने नहीं, कोई बात नहीं, आप कह सकती हैं। आप यू आर अ होस्ट एंड आपके हाथ में माइक का सर कुछ है, अगर आप हमें बोले देंगे तो हम बोलेंगे, वरना नहीं बोलेंगे। किसके खिलाफ? हमारा मौलाना फजल रहमान साहब हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, हमारा तो उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है किसी किस्म का। और उन्होंने सबसे पहले एहतजाज किसके खिलाफ किया था? KP में। और मेरे भाई जो फरमा रहे हैं कि पंजाब में हमारी 120 सीटें छीन लेगी, इसका मतलब है कि पंजाब की 297 सीटें MPs की तो सारी की सारी ये जीत के, बाकी कोई एक बंदा भी नहीं जीता। KP में जो जीते हैं वहाँ पे कोई धांधली, वहाँ ये कहते धांधली नहीं हुई। मौलाना साहब की जो जमात है, मौलाना फजल रहमान साहब की, और हमारे भाई हैं बड़े, हमारे उस्ताद है कामरान मुर्जा साहब, वो कहते हैं कि उधर धांधली और हुई है। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि जहाँ पे ये जीत गए वहाँ पे ठीक हो गया, जहाँ पे ये हार गए हैं वहाँ कहते ये ठीक, जो इस तरह से नहीं होता। नंबर 2, आपने डायलॉग की बात की है, किससे डायलॉग करें? एक ऐसे शख्स से जो ज़िद्दी है, एक ऐसा शख्स जो कहता है कि मैं इनसे हाथ नहीं मिलाऊंगा, एक ऐसा शख्स जिसने 3 जमातों को उसने सिंगल आउट कर दिया कि मैं MQM से, PMLN से और पीपल्स पार्टी से कभी भी हाथ नहीं मिलाऊंगा, इनसे डायलॉग नहीं करूंगा। कौन है इनके? एक तो पता चले इनका लीडर कौन है कौन जो इनसे किस ये बात करना चाहते हैं? DG ISI से और उसके अलावा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से। ये मेरे पास कॉन्स्टिट्यूशन है, मैं भी सेनेटर हूँ, साथ वकील हूँ छोटा सा। किसी जगह पे ये कोई परवीन कामरान मुर्जा साहब हमारे साथ है, बता दें कि क्या उनसे ये सियासी मुज़ाकरात कर सकते हैं? क्या किसी आइन में ये जगह लिखी? क्या ये आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में नहीं आता जो ये बात कर रहे हैं? और जब इनका 50% काम हो गया कि ये मान रहे हैं, दूसरे नहीं मान रहे जिनसे ये मजाक करना चाहते हैं, इनको समझ नहीं आ रही है असल में। क्या 2017 में इस तरह के हालात थे जो आपने कहा कि कौन कसूरवार है? कसूरवार ये है कि उस वक्त के खुशहाली के पैगंबर को 2017 में वो जो था किसी का साकिब निसार ना बिछड़े, उसको उसने जब उनको निकाल दिया कि अपने बेटे से तनहा नहीं ली। अभी आज साकिब निसार नहीं है, नवाज शरीफ है। आज जस्टिस आसिफ सईद खोसा नहीं है, नवाज शरीफ है। आज जलन मुशर्रफ नहीं है, नवाज शरीफ है, क्योंकि वो खुशहाली का पैगंबर है। 2 रुपये से 5 रुपये तक रोटी थी, 65 रुपये की चीनी थी। अब इनके पास उस चीनी 65 की, अब इनके पास सिर्फ और सिर्फ नुक्ता चीनी है। इसके अलावा इनको ना किसी बात का पता है। आप ये बना ले, आप ये आपके आ जाए। दूसरे नंबर पर ये कह रहे हैं जी इंसाफ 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 होना चाहिए, तहरीक इंसाफ नहीं होनी चाहिए। और ये इंसाफ कैसे होगा कि जो इलेक्शन मैटर्स ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि इलेक्शन मैटर्स जो है वो ट्रिब्यूनल सुनेगा। ट्रिब्यूनल बन गए हैं। ये कहते हैं हमारे साथ 180 हल्कों में हम जीते हैं, और लेकिन इनकी जो पटिशन है वो 35 है। एक तो ये बात। दूसरा फिर आपने कहा मिस साहब कि इनका नहीं, एक मिनट मुझे एक बात जवाब दे लेंगे। आपने कहा जी इनका दफ्तर गिरा दिया गया। मुझे आज जब शिबली फराज साहब ने सेनेट में बात की, कामरान साहब भी उधर थे, ऑनरेबल कामरान मुर्जा साहब और हम भी थे, उसका वज़ीर कानून ने जवाब दिया और मैंने लकीली वो काफ़ी मैंने ली कि मैं शायद TV पे जाना पड़ता है शाम को। ये इनको 4 नोट, इनकी तो बिल्डिंग ही नहीं है। सही है। उसमें मैं आपके जज्बात की खलील साहब मैं आपके जज्बात की कदर भी करती हूं और मेरे लिए काबिल भी है। एक मिनट मिस ये 4 नोटिस मैं भेज रहा हूँ आपको, अभी व्हाट्सएप करता हूँ। इनकी बिल्डिंग जो है इनकी है ही नहीं, वो शॉपिंग प्लाजा था और उसको जो इन्होंने CDA की जगह थी वो घेरी हुई थी और ऊपर जो थी वो इलीगल कंस्ट्रक्शन की हुई थी। ये 4 नोटिस मेरे पास है 4। और फिर जब उनको तो करने का मसला है उस वक्त भी इनको नोटिस भेजेगा शो काज के बाद, जब उसको कराना था। दे वर हैविंग एन ऑप्शन, दे कैन गो टू द कोर्ट, नहीं गए और कुछ भी नहीं किया। तो इसमें CDA जाने, हम वो जाने, हम हमारा इसमें फॉल्ट क्या है? CD जहाँ भी देखेगा गैर कानूनी बिल्डिंग है उसको तोड़ेगा। और
ان کا دفتر کا مسئلہ ہے ہی نہیں. آپ کو میں نقشہ پورا بھیج دیتا ہوں, پوری ڈاکومنٹس یہ نہیں, یہ تو آج ظاہر ہے کہ پریس کانفرنس کے بعد بھی کلیئر ہو گیا. لیکن خلیل طاہر صاحب پلیز یہاں پہ 2 منٹ رکیں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ جذبات ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن جس کو آپ اناز ضد پرست کہہ رہے ہیں اسی شخصیت کے بارے میں آپ ہی کے پارٹی کے سینئر لوگ یہ فرماتے ہیں کہ بیانیہ تو ان کے پاس ہے, ہمارے پاس تو ہے نہیں ہے. پھر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں وہ صرف ہمیں اشارہ کریں, ہم اپروچ خود کر لیں گے. نواز شریف صاحب ان کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں. آپ کی پارٹی کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ اس شخص کی پاپولیرٹی کو اب ہمیں تسلیم کرنا چاہیے, کرنا پڑے گا, کیونکہ بیانیہ تو اس کے پاس ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کس سے بات کریں گے؟ پہلے تو یہ سارٹ آؤٹ کر لیں کہ آپ نے آیا اس شخص سے بات کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے. اگر کرنی ہے تو پھر اس بات پہ قائم رہیں کہ ہاں ہم نے کرنی ہے. پھر یہ نہ کہا کریں کہ نہیں ہم نے کرنی نہیں, کس شخص سے بات کریں, کس سے بات کریں. یہی کام پی ٹی آئی والے بھی کر رہے ہیں. یہ پرابلم ان کے ساتھ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کس سے بات کریں, گورنمنٹ تو ہے ہی نہیں, لیکن پھر گورنمنٹ ہی تو ہے جس سے بات کرنی ہے. کہ جمہوریت ہے, جمہوری قوتوں سے ہی بات ہوگی, جمہوری قوتیں جو بھی گورنمنٹ ہے, جو بھی اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی جماعتیں ہیں, ان کے ساتھ ہی بات ہوگی. نعیم پنجوتا صاحب بھی پارشلی اگری کر رہے ہیں کہ نہیں ہم تو صرف ان کو سمجھائیں گے, لیکن بات جو ہے وہ ان سے ہی ہونی چاہیے. آپ لوگ جن پہ یہ الزام ہے کہ جو یہ بات کرتے رہے ہیں کہ ہم جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بات کریں گے, ڈیموکریسی سے آگے چلیں گے, ان پہ یہ الزام ہے کہ وہ ڈیموکریسی کے ذریعے نہیں آئے ہیں. یہ چھوٹا الزام نہیں ہے, یہ بہت بڑا الزام ہے. اور پھر اس کے اوپر سچویشن یہ ہے کہ آپ لوگوں کی کہیں پر بات بھی نہیں ہو رہی کسی جماعت سے, چاہے وہ JUI ہو, چاہے وہ PTI ہو, یا وہ دیگر چھوٹی جماعتیں ہوں. تو پھر یہ تو سچویشن سٹک ہو گئی, اور اس پہ تو پھر آپ لوگ ہی ملزم ہیں. یا میں یوں کہوں کہ سامنے تو آپ لوگ ہی کھڑے ہوئے ہیں ڈرائیونگ سیٹ پر, تو لگ تو ایسے ہی رہا ہے کہ آپ لوگ اس وقت کمپرومائز کر کے اپنی پوزیشن سٹرونگ کر رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے, وہ بھی فار ٹائم بینگ. دیکھیں میں صاحب تو چارج فریم کر دیا آپ نے تو بالکل ہی. میں جو کامران مرزا صاحب نے کہا میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ سیاسی لوگوں کے جو مکالمہ ہوتا ہے ہمیشہ سیاسی لوگوں سے ہوتا ہے, اور جو کچھ بھی رانا ثناء اللہ خان صاحب نے کہا ہے بالکل ذمہ داری کے ساتھ کہا ہے, اور جو کچھ کہا ہے وہ بالکل درست ہے کہ پارلیمانی کمیشن بننا چاہیے. لیکن انہوں نے ایک اور بات بھی کی تھی کہ پرویز خٹک صاحب جب لاسٹ ٹائم ہی پارلیمانی کمیشن بنا تھا, جب انہوں نے الیکشن ہوا تھا 2018 والا, جس میں RTI سسٹم بیٹھا تھا, اور آپ کو پتہ ڈسکا میں کیا ہوا, واٹ ایور جدھر بھی جو کچھ ہوا, تو لیکن اس کے بعد پھر ایک میٹنگ ہوئی, اس کی صرف ایک میٹنگ. ایٹ دیٹ ٹائم آئی واز ان دا پروونشل منسٹر, میں پنجاب میں تھا. تو اس وقت بعد میں پرویز خٹک صاحب سے ابھی پیش ایک لائن پہ لے رہے ہیں, انہوں نے کہا جی وہ مانتا ہی نہیں ہمارا خان جی, وہ بڑا ضدی ہو, کہتا ہے پارلیمانی کمیشن کا فائدہ کیا ہے, ہم نے کوئی میٹنگ نہیں کرنی. ابھی لے لیں آپ لائن پہ, اگر میں غلط ہوں گا تو آئی ول اوپنلی آئی ول سے سوری کہ میں نے غلط بات کی ہے. جو کامران صاحب نے فرمایا بالکل درست بات ہے کہ ہمیشہ سیاست دانوں سے ہی بات ہوتی ہے. نمبر 2, وہ جس ابھی نعیم بھائی فرما رہے تھے, میرا اچھا احترام کا رشتہ, ہم تینوں ہی لیگل فرٹرنٹی سے ہیں, ہمارے سینئر بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ. لیکن دا پرابلم از دیٹ ایک تو ان لوگوں سے مذاکرات نہیں ہوں گے جنہوں نے 9 مئی والے دن بیک وقت 39 آرمی کے اڈوں پہ, ان کی GHQ پہ, ہر جگہ پہ حملے کی. ان سے تو نہیں کم از کم ہوں گے جو مطلب پرپیٹریٹر ہیں خاص طور پر. نمبر 1. نمبر 2, مذاکرات ہوں گے بالکل پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے. ان کے بہت اچھے لوگ ہیں, اسد قیصر صاحب ہیں, کامران مرزا صاحب, کوئی پتہ ان کی کوئی شورٹی تو لے, کوئی ان کی کوئی گارنٹی تو دے. آپ دیکھیں ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ مطلب یہ کہتے جی ہم ان کو سمجھائیں گے, یہ سمجھائیں گے. اس وقت وہ اچھے تھے جب ان کو یہ کہتے تھے کہ مطلب ہمارا فورم جس طرح آپ نے فرمایا, اور ہمیں باہر سے بجٹ بھی وہ لے کے دیتے ہیں. باجوہ صاحب کو شاہی فریدی نے کہا تھا ہمارے باپ کی طرح, اور ہمارا باپ ہے وہ. بعد میں اسی باپ کو عمران خان کہتے تھے میر جعفر ہے, میر صادق ہے, ڈرٹی ہیری ہے, اور رات کو ایوان صدر میں اس کے پاؤں پکڑتے تھے باجوہ سے, جنرل باجوہ کے, کہ آپ کو ہم تاح یاد جو وہ ایکسٹینشن دیتے ہیں. انسان کو بے عمل نہیں ہونا چاہیے نا, کم سے کم اس کو جو بات کرتا ہے اس پہ تو قائم رہے. وہ کہتے جھوٹ بولا ہے تو پھر اس پہ قائم بھی رہو. ظفر, آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے نا, کوئی کسی بات پہ تو کھڑے ہوں, لیکن ہاں مذاکرات ہونے چاہیے, ہوں گے, پارلیمانی کمیٹی بن سکتی ہے, دس از دا لیگل وے. اور یہی کامران صاحب نے کہا, میں بھی ان کی بات کو سکتا, ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے ان سے, اور ہمارے لیے بہت قابل احترام. چلیں ایک چھوٹا سا سوال اور لے لیں, میرے پاس وقت کی کمی ہے. خلیل سندھو صاحب, مجھے باقی گیسٹ کے پاس بھی جانا ہے. مجھے بتائیں, مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات نہ کرنا آپ سمجھتے ہیں یہ ایک مسٹیک تھی, غلطی تھی؟ مولانا صاحب, میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی فرمایا, میں کہا ہے کہ مولانا صاحب ہمارے بہت ہی پیارے اور اچھے بزرگ ہیں, ہمارے کے ساتھ ہیں وہ پاکستان. غلطی تھی اور ان کے وہ نہیں, کوئی غلطی نہیں, کسی قسم کی کوئی غلطی نہیں. کچھ ہو بھی جائے, اگر ہوئی بھی ہے تو ہم دیکھیں, ہم منا لیں گے ان کو, وہ ہمارے بزرگ ہیں اور بڑے باپ کے بیٹے, ہم منا لیں گے ان کو. چلیں ٹھیک ہے. کامران مرزا صاحب آپ مانیں گے